अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? आप माशाल्लाह कानूनी टीवी चैनल्स को बहुत ज़्यादा देखते हैं, कमेंट्स करते हैं, फ़ोन करते हैं, मुझे बड़ी खुशी होती है। तो आज ईद का दिन है, ईद मुबारक मैंने पहले आपको अलहदा कह दी है। अभी थोड़ी देर पहले शेख रशीद साहब का इंटरव्यू जियो टीवी पे चला हुआ था और सलीम साफ़ी साहब ने उनका इंटरव्यू किया है। तो सलीम साफ़ी ने उनसे बड़े अहम अहम सवाल भी पूछे हैं और उन्होंने उसके जवाब दिए हैं। मैं उस हवाले से थोड़ी सी आपसे बात करना चाह रहा हूँ। एक तो ये कि शेख रशीद साहब को उन्होंने कहा कि जी आप हर हुकूमत में रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि कौन सी हुकूमत जो है बेहतर थी? बज़ाते ख़ुद इस सवाल में एक अहम बात थी कि शेख रशीद साहब आप तो बहुत बड़े लोटे हैं, हर हुकूमत में रहे हैं, चाहे वो मुस्लिम लीग काफ की हुकूमत हो, परवेज़ मुशर्रफ की कीमत हो, परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत हो, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत हो, इमरान ख़ान की हुकूमत हो, कोई हुकूमत ऐसी नहीं जिसके अंदर शेख रशीद ना रहा हो। यानी ये बहुत बड़ा तौहीन वाला सवाल होता है कि कोई इतना बड़ा लोटा हो कि जो भी हुकूमत आए उसको सलाम करे। इसकी तस्वीरें आप देखते थे कि नवाज शरीफ साहब को ऐसे ये पप्पी कर रहा है, नवाज शरीफ अवॉइड कर रहे हैं और ये पप्पी कर रहा है, वो बड़ी अखबारों में छपती है। फिर मुशर्रफ के हवाले से इसकी तर्जमान रहा है, फिर काफ लीग में, फिर जनाब ये यानी कि हर दौरे हुकूमत में रहा है। ये बहुत बड़ी खामी होती है जिसका कि उसको ये उन्होंने सवाल किया, लेकिन उसने कहा नहीं जी, सबसे जो खुला डुल्ला था ना सदर मुशर्रफ था कि मैं वहाँ पे सूटा लगाने जाता था। ये उसने कहा है, मैं वहाँ पे सूटा लगाने जाता था तो बड़ा खुला माहौल था और बड़ा मज़ा आता था। यानी कि उसने देखे ना, वो पूछ रहा है कि कौन सा सदर या वज़ीर आज़म काम के लिहाज से बेहतर था, तो उसका आगे से ये जवाब है जो शेख रशीद को बड़े लोग सियासी कहते हैं। कहते जी वहाँ मैं सूटा लगाने जाता था तो मुझे बड़ा मज़ा आता था। एक बात। दूसरी बात, उन्होंने और एक सवाल किया, मैं मुख्तलिफ सवालों पे आपको बताऊंगा। उन्होंने फिर सवाल किया कि यार शेख रशीद साहब आप बताएं कि इनमें जो है आपको अगर कोई ऐसी बात हो जाए तो आप क्या समझते हैं कि जनाब इमरान ख़ान का आप साथ देंगे? तो उन्होंने कहा जी हाँ, मेरे पास तो ऑप्शन ही नहीं है कोई। यानी कि उन्होंने कहा जी मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है कि मुझे मजबूरन इमरान ख़ान का साथ देना पड़ेगा। पीपल्स पार्टी की भी शेख रशीद कहते हैं मैंने मुखालफत की है और पनामा केस भी मैंने नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ लड़ा है। अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। यानी कि उसने एक तरह की मायूसी का इजहार किया है कि इमरान के अंदर वो चीज़ नहीं है, लेकिन मैं मजबूर हूँ, मैं क्या करूँ, क्योंकि वो दोनों बड़ी पार्टियाँ मुझे कबूल ही नहीं करेंगी। और ये तो बात सही है कि ये शेख रशीद साहब ने, हम इस चीज़ के ख़ुद गवाह हैं, नवाज शरीफ के मिन्नते तरले कर लिए कि मुझे जनाब अपनी पार्टी में दोबारा वापस ले लो। तो नवाज शरीफ ने कहा जी कि मैं शेख रशीद को वापस नहीं लूँगा, क्योंकि यही आदमी था जिसने, शेख रशीद ने परवेज़ मुशर्रफ का तर्जमान बन के नवाज शरीफ के सारी बातें बताई, नवाज शरीफ को जलावतन कराया, गिरफ़्तार करवाया, बढ़ चढ़ के बयानात दिए, सारा कुछ किया। ठीक है। और नून लीग के टिकट पे लड़ा इलेक्शन के, जनाब मैं जब ये जीतूंगा तो मैं नवाज शरीफ की झोली में ये सीट डाल दूंगा, तो बाद में वही सीट जो है ना परवेज़ मुशर्रफ की झोली में डाल दी। इतना बड़ा जो है ना ये ट्रस्ट के काबिल नहीं है शेख रशीद साहब, इतना बड़ा वो है। फिर उससे जहांगीर तरीन के हवाले से बात की गई तो उसने समझा कि जी जहांगीर तरीन के साथ जो होना था वो बहुत ज़्यादा हो गया, उसका फेस डैमेज हो गया है, यानी कि उसका बुरा हाल हुआ है बकौल शेख रशीद साहब के। और अब शेख रशीद साहब ने एक और बात कह दी कि जनाब
جو جہانگیر ترین کے آدمی ہیں، ایم پی اے ہیں، ایم این اے ہیں، وہ ریئیکشن دکھائیں گے. یہ بھی انہوں نے مانا ہے کہ وہ ریئیکشن دکھائیں گے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے شیخ رشید صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ بھی بڑے افسوس والی بات ہے. مثلا ایک بات انہوں نے کی ہے کہ خسرو پرویز کے حوالے سے سلیم صافی صاحب نے سوال کیا ہے کہ ان کا نام آیا ہے اور عمران خان جو ہے ان کے خلاف کارروائی نہیں کر رہا. جہانگیر ترین چونکہ نہ ایم این اے ہے نہ ایم پی اے ہے تو اس کے خلاف وہ لگا ہوا ہے، اور خسرو بختیار کے پاس 5-7 ایم پی اے ہیں جنوبی پنجاب کے، تو اس کو وہ تحفظ دے رہے ہیں. تو اس نے کیا کہا شیخ رشید نے کہ جب ایسے حالات ہو جائیں نا، کہتا ہے جی میں کھل کے تبصرہ تو نہیں کر سکتا، جب ایسے حالات خراب ہو جائیں کہ میری وجہ سے عمران خان کے کردار پہ یا حکومت پہ کوئی داغ دینا چاہیے تو مجھے خود ہی چھوڑ دینا چاہیے. یعنی اس نے خسرو بختیار کے حوالے سے یہ کہا کہ خسرو بختیار صاحب عمران کے لیے بدنامی کا باعث بن رہے ہیں تو انہیں خود ہی چھوڑ دینا چاہیے، ایک اچھی چائے کی پیالی پہ جناب السلام علیکم کہہ کے چلا جانا چاہیے. تو لوگوں آپ کو یاد ہے نا کہ اسی شیخ رشید کے دور میں ریکارڈ ریلوے کے اضافے ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں، ریکارڈ ریلوے کے ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں. اور ایک دفعہ اس نے کہا بھی تھا کہ میں جمعے والے دن جو ہے پریس کانفرنس کروں گا، تو اس نے تو استعفیٰ نہیں دیا. ساری قوم بلبلاتی رہی ہے، سینکڑوں کی تعداد میں لوگ ٹرین کے نیچے مرے ہیں اور حادثے ہوئے ہیں، ریکارڈ 36 سے زیادہ ایکسیڈنٹ ہو چکے ہیں. تو اس وقت شیخ رشید صاحب کی پالیسی کدھر تھی کہ جناب اس بندے کو چھوڑ دینا چاہیے کہ جب وہ دیکھے کہ اس کی وجہ سے کسی دوسرے کی انسلٹ ہو رہی ہے. تو یہ اتنا فضول آدمی ہے شیخ رشید صاحب کہ آج عید کی نماز پہ بھی کسی نے اس سے سوال پوچھا تو کہتا ہے جی کہ میرا دوست شہباز شریف جیل جانے والا ہے. یعنی کہ اتنا یہ دشمنی میں آگے نکل گیا ہے. اور یہی شخص تھا جو نواز شریف صاحب کی پپیاں لیتا تھا اور کہتا تھا کہ اس سے بڑا ویژن والا اسلامی دنیا میں لیڈر نہیں ہے. یہ اس کے الفاظ ہوتے تھے. اور آج یہ کہتا ہے جی کہ عمران خان اسلامی دنیا کا لیڈر ہے. اور جب پرویز مشرف تھا تو یہ کہتا تھا پرویز مشرف اسلامی دنیا کا لیڈر ہے. اور برملا یہ کہتا ہے جی کہ میرے جی ایچ کیو کے ساتھ بڑے اہم روابط ہیں، اسی وجہ سے میں آ جاتا ہوں. تو دوستو اس کا یہ چون چون کا مربع انٹرویو تھا جس سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ ایک تو جہانگیر ترین صاحب اپنی کارروائی کریں گے، دوسرا عمران خان کے اوپر شیخ رشید نے گول مول الفاظ میں عدم اعتماد کا اظہار کیا کہ میرے پاس کوئی اور چائس ہی نہیں تو میں کیا کروں، مجبور ہوں کہ میں اس کے جو ہے نا عمران خان کا ساتھ دینے لگا ہوں. یعنی کہ اس کو پاکستان کی نہیں ہے، اس کو اپنی ذات کی ہے. شیخ رشید صاحب کو اپنی ذات کی ہے. تو جیسے وہ کہہ رہا ہے کہ اس میں بھی اگر تھوڑی بہت شرم و حیا ہوتی تو کتنے ریلوے کے حادثے ہوئے ہیں تو استعفیٰ دے دیتا. ٹھیک ہے. اور برملا ٹی وی پہ کہہ رہا ہے کہ جناب میں پرویز مشرف مجھے اس لیے اچھا لگتا تھا کہ وہاں میں سوٹے لگانے جاتا تھا. یہ دوستو یہ حالات ہیں. اور واقعی یہ وہ عمران خان ہے جس نے کہا تھا کہ میں اس کو اپنا چپڑاسی بھی نہ رکھوں گا. ٹھیک ہے. اور یہ شیخ رشید اس کو کہتا تھا کہ تو معمولی کپتان ہے، تو معمولی کپتان ہے ٹانگے کی سواریوں والا، تجھے کون منہ لگاتا ہے. تو اس طرح کے دوستو حالات ہیں. عمران خان کا نہ صرف اپنا ویژن نہیں ہے بلکہ وہ ایسے گھیرے میں آیا ہوا ہے جو دن بدن نہ صرف عمران کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں بلکہ پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کو دوستو پہچانو، ان کے چہرے پہچانو. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میں نے کہا تھا کہ عید کے بعد انشاءاللہ تعالی گیم گرم ہوگی. تو بس عید بھی آج گزر گئی. اب اس کے بعد جو ہے آپ دیکھنا گیم جو ہے 2 اور 2 4 اور 4 دونے 8 اور 8 دونے 16 کی طرح جو ہے نا گیم آگے بڑھے گی. اور ودن کپل آف ویک 2-4
ہفتوں میں ہی انشاءاللہ یہ گیم جو ہے نا یہ اوور ہو جائے گی، اور آپ کو نہ بزدار کہیں نظر آئے گا اور نہ آپ کو کہیں عمران خان نظر آئے گا۔ تو اگلی ویڈیو تک تھینک یو، اور آپ سبسکرائب کر رہے ہیں بڑے تیزی سے، میں دیکھ رہا ہوں 700-800 کل ہی آپ نے سبسکرائب کیے ہیں، اور جو رہ گئے ہیں نا یہ والا رہ گیا اور یہ والا رہ گیا، سبسکرائب کرو اور لائک اور شیئر کرو، اور شیخ رشید جیسے بندوں سے، جیسے عمران خان نے دعا مانگی تھی نا کہ اللہ مجھے اس جیسا کامیاب سیاستدان نہ بنائے، تو آج ہم کہتے ہیں کہ اللہ ان کی دعا قبول کر عمران خان کی، نہ عمران خان رہے نہ شیخ رشید رہے۔ خدا حافظ۔